ہیں یہی ان کا منشا ہے، اور انہوں نے جس طرح فوج کو تزہی کا نشانہ بنا رہے ہیں یا باقی جو بھی انہوں نے کوئی سوچا ہے کہ بھئی یہ موجود نہیں تھا اگینسٹ دی پرائم منسٹر اور ہز فیملی، اس سے بڑھ کر میں ایک تھوڑا سا اس سے بڑھ کر کیا ثبوت ہو